من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى سامرنا رو عزي سات ممرين حديث قدسين سلسلة جاري راكتا ايقا دارمي حديث قدسي نو درس تماری سمکش پیش کروانی کوشش تھی رہی تھی آج نو سبکنی درس اسلام نی بہترین ما بہترین عبادت ماتے نو تھی انے انا ماتے حدیث قدسی نی در شو آگیو تھی اے اپنے ساتھ ممانی نے جانوانی کوشش کرسو دیوست نی پانچ نمازو ادا کروی اے خداوند کریم نے کتلی پسند تھی اینا بارا ما حدیث قدسی رسول کریم نا کلام تینے اپنی سمکش شو آگیو کہیو دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجدا فیه اناس من اصحابه رسول کریم ایک مسجد نے اندر داخل تھے یہاں کہ جنی اندر امنا اصحابو ہتا انے رسول کہیو اتدرون ما قال ربکم کہیشو تمہیں جانو چھو تمہارا پروردگار شون کہیو چھے تمہارا بارا ما قالوا الله ورسوله اعلم الله انا انه رسول ودار علم راكته قال ان ربكم يقول رسولك يو تمارو پروردگار کہی رہیو چھے هذه الصلوات الخمسه ا پانچ نمازو جے تم ادا کرو چھو من صلاهن لوقتهن ا پانچ نماز نے جے شخص انا سمے اوپر ادا کرشے وحافظ عليهن انے انے حفاظت نی ساتھے انجام آپ شے لقینی یوم القیامہ قیامت نا دیب سے اجارے ماری بارگاہ ما ملاقات ماتے آو شے ولہو عندی احدن انے اے وقتے مارو انا تینے وائدو چے قول قرار چے ادخلو بہی الجنہ آ کام نا لی دے ہوں انے جنت نی اندر داخل کری دیس آ پانچ دیوست نی نمازو انا ماتے ایک بیجی حدیث قدسی ماں کئی ریتے خدا وند کریم اپنے دھگش آپے چھے اے پر سامبریے اے پر رسول کریم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے سمجھا بیو چھے حدیث نے شروعات کرو پہلا خدا نا جلیل القدر جے فرشتہ ہو چھے اما نا اموک لوکو جے چھے بہت جو مشہور چھے جمنا نامو اپنے ہر کوئی جانے چھے خاص کرین اما نا چار ایوہ نامو چھے کہ جے ہر کوئی نا جانی تا چھے ایک چھے جبرائیل ایک چھے میکائیل ایک چھے اسرائیل انے ایک چھے اسرافیل آچار نام اوار نوار اپنے سامورت آویا چھے آجے ایک پانچ ماہ نام نے سکھوانی یا یاد رکھوانی کوشش کریے انے یہ پر اپنے رسول کریم شکھوارے چھے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اسلامی اشارت فرماویو انہ للہ ملکن یسمہ خدا وند کریم نو ایک فرشتو چھے جنو نام چھے سیخائیل اس سیخائیل نو کام شو چھے سیخائیل یاخذ البراءات للمصلین من عند رب العالمین اس سیخائیل جے فرشتو چھے اے خدا پاسے تینے نماز پڑھوا وارا اماتے براءت یعنی کہ امان نامو لینے ہر ہمیشہ پیش تھائی چھے فَإِذَا أَصْبَحَ الْمُؤْمِنِ وَتَوَضَّعَ وَصَلُّ صَلَاةَ الْفَجْرَ جارے مومن سوارنا جاگے تھے
وضو کرے چھے انے فجر نی نماز نے ادا کرے چھے اخذا لهم من الله برات مکتوب فیها تو آ سیخائیل خدا نو فرشتو ایک امان نامو لینے امنی سامے پیش کرے چھے جمع لکھیلو ہوئی چھے انی انا اللہ الباقی ہوں اللہ سبحانہ وتعالی چھو جے باقی رہا بھرو چھو عبدی و ایمائی ای مارا بنداو انے ای ماری کنیزو فی حرزی جعلتکم میں تم نے بدانے ماری حفاظت نی اندر ناکی دیدا صبح نی نماز جی ادا تھی میں تم نے بدانے ماری حفاظت نی اندر ناکی دیدا و عزتی و جلالی ماری عزت و جلال نی قسم خائنے کہو چھو لا خذلتکم ہوں تم نے کیارے پر رسوا نہیں کرو ہوں ہمیشہ تمہاری آشاؤں نی ساتھ آشاؤں نی باندیش وانتم مغفور لکم یاد رکھو تمہارا گناہوں نے میں بخشاوی دیدا چھے مغفور لکم ذنوبکم تمہارا گناہوں بخشائی گیا چھے الی الظہر ظہر سدی تمہارا گناہ بخشائی گیا چھے فَإِذَا صَلُّ الظُّهُرَ جارے ظہر نی نماز نے ادا کرے چھے اَخَذَ لَهُم مِّنَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ بَرَاءَةُ الثَّانِيَةِ ایج سیخائیل پاچو آوے چھے انے خدا طرف تین بیجو امان نامو لینے آوے چھے جمع لکھیلو ہوئی چھے ان اللہ القادر ہوں خدا یہ چھو کہ جے قدرت رکھوا وارو چھو قادر چھو عبدی و ایمائی ای مارا بندہ ہو انے ای ماری کنیزو بدل تو سیئاتکم حسنات تمہارا جتلا خرابیوں نہ کام ہتا ای بدائن میں حسنات نی اندر سارا کام نی اندر بدلا بھی نہ کیا چھے اجی کئی نماز چھے زہر نی نماز وغفرتو لکم السیئات انے تمہاری سیئات نا گناہ ہو جے چھے ای بدائن میں معاف کری نہ کیا وَأَدْخَلْتُكُمْ بِرُضَائِ دَارَ الْجَلَالِ انہی آنا کارانے میں تم نے ماری رضا مندینا عالم نے اندر داخل کرینا کیا ہوں تمہارا تین راضی تھی گئی ہو فَإِذَا كَانَ وَقْتُ الْعَصْرِ جارے عصر نو وقت تھائی چھے فَقَامُوا تَوَضَّوُوا وَصَلُّوا الْعَصْرِ اُبَا تھے یا وَزُو کر یا نمازو پڑی عصر نی اَخَذَ لَهُم مِّنَ اللَّهِ الْبَرَاءَةُ الثَّالِثَةَ اسیکائیل پاچو آوے چھے خدا طرف تینے تریجو امان نامو برات نامو لینے آوے چھے جیما لکھیلو ہوئی چھے انی انا اللہ الجلیل ہوں جلیل پروردگار چھو عزت وارو پروردگار چھو جل ذکری وعظم سلطانی مارو ذکر جے چھے اے بہج بلند چھے ہمیش ماتے قائم ریوا وارو چھے وعظم سلطانی ماری ملکیت جے چھے اے عظمت واری چھے عبدی و ایمائی ای مارا بندہ ہو انہی ای ماری کنیزو حرم تو عبدانکم علی النار اجی کئی نماز پڑھائی چھے عصر نی تمہارا شریروں نے میں جہنم نی آگو پر حرام کرینا کیا واسکنتکم مساکن الابرار جے نیکو کار لوگوں نی جگہ ہو چھے مسکن چھے امنی اندر میں تم نے جگہ اپی دی ودفعتو عنکم برحمتی شر الاشرار انہی ماری رحمت نا کارانے خراب لوگوں نو جے خرابیوں چھے اینا تینے میں اے خرابیوں نے مارے رحمت نہ کر رہے تمہارا تھی دور کریا عزیزو صبح نی نماز ظہر نی نماز عصر نی نماز اگر ودیا کہیو فیدہ کانا وقت المغرب جارے مغرب نو سمائی تھے گئیو فقامو وتوضو وصلو المغرب اوبا تھے یا وضو کریا نمازو پڑی اخذ لهم من الله البراءة الرابعة سیکائیل چوتھی بار خدا طرف تینے امان نامو برات نامو لینے آویا اے برات نامو جے ما آپ رمانے لکھین ہوئی تھی انی انا اللہ الجبار الكبیر المتعال ہوں کھرے کر اللہ سبحانہ وتعالی ایمنا نامو چھے جے جبار چھے جے کبیر چھے جے متعال چھے سوتی عالی درجہ وارو بلند مقام وارو عبیدی و ایمائی ای مارا بندہ ہو انہی ای ماری کنیزو سعید ملائکتی من عندکم بالرضا مارا فرشتہ ہو تمہارا طرف تینے ماری بارگاہ ما آویا چھے راضی تھینے آویا چھے وحق علی ان ارضیکم ہمیں مارو حق بنے چھے کہ ہوں تم نے راضی کرو وعوتیکم یوم القیامہ منیتکم ہمیں قیامت ندیب سے جے پر تمہاری تمنا ہشے اے ہوں تم نے آپی دیش آتھائی کئی نماز مغرب نی نماز پانچویں نماز دی بات آگر آوی فَإِذَا كَانَ وَقْتُ الْعِشَى عِشَانُ سَمَئِ تَيَو
وباتيا فقاموا وتوضؤوا وصلوا العشاء وباتيا فزوكريا نماز عشاء بريا أخذ لهم من الله البراءة الخامسة مكتوب فيها سيكايل باش مي بختابيا أما نامو أني براءة نامو لين جمع أبرمان لكيلو أن الله لا إله إلا غيري أن الله لا إله غيري هو خدا شو كمارا سواي بيجو كوي إله نتي معبود نتي ولا رب سوايا مارا سواي پالن هار کوئی نتی عبیدی و امائی مارا بنداو اے ماری کنیزو فی بیوتکم تطہرتم تمارا گھرونی اندر تمو پاکیزگی اختیار کری یعنی بیجا الفاظ ما تارت پامیا وزو کری و الى بیوتی مشیتم تمارا گھر ما پاکیزگی اختیار کری مارا گھر طرف تمو چالوالا گیا وفي ذكري خذتم مارا ذكرا يندر تمو دوبي گيا وحقي عرفتم مارا حقني معرفة تمو حاصل کري لدي وفريضتي اديتم ماري کري لي واجبات ني تمو ادا کري اشهدك مو او گوايا پوچو انا اي سيخائل يا سيخائل ماري اگوايي چه یاد راك جو يا سيخائل وسائر ملائک دی ارے ای مارا تمام فرشتہ ہو او خدا گواہی آپو چو کینا ماتے اصبو نی نماز زہر نی نماز عصر نی نماز مغرب نی نماز عشاء نی نماز پڑھوا وارو ماتے او گواہی آپو چو سیخائیل تمو گواہ رہ جو فرشتہ ہو تمو پر گواہ رہ جو انی قد رضیت عنہم آلو کو تھی انہوں راضی تھے گئے عزیزو ا نماز پنجگانہ نو فضیلت نا کلام ہتا اپنے کوشش کروی جوئے کہ الحمدللہ و تعالی ا نماز نے اندر کوتائی نہ تھائے انے ا نماز نہ پانچ سمینا نماز نی کتنی فضیلتوں سے یہ حدیث تینے اپنے جانی شکیا ہذا والحمدللہ رب العالمین ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم. النار یا رب الغوث الغوث خلصنا من